अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की कहानी हर घर की कहानी है, हर औरत पे बीती कहानी है। लेकिन इस कहानी को सुनने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फातिमा एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थी। शादी के बाद आमिर दुबई चला गया। ससुरालियों को नौकरानी मिल गई थी और वो 18 अफराद के लिए खाना बनाकर बेहाल हो जाती और बाकी सभी एसी लगाकर मज़े से सोते। और जब 50,000 बिल आए तो अम्मा ने कहा आमिर से कि तुम्हारी बीवी 24 घंटे एसी में रहती है, बिल के लिए पैसे भिजवाओ। और सारा दिन काम करने की वजह से फातिमा का हमल भी ज़ाया हो गया। तो अम्मा ने कहा कि तुम्हारी बीवी जानबूझकर अबॉर्शन करवाने के लिए आई है। इतना सुनना था कि आमिर का दिमाग घूम गया और वो अगले ही दिन बताए बिना घर आ गया तो सामने का मंजर देखकर इसे कदमों तले ज़मीन निकल गई। कड़ी धूप में सुर्ख जोड़े में मलबूस वो आसमान से उतरी हुई कोई हूर लग रही थी। घूंघट अपने चेहरे पर गिराए हुजला रूसी में वो बैठी आमिर का इंतज़ार कर रही थी। रात के 2 बज चुके थे और थकन से इसका बुरा हाल था। कमर गोया अकड़ कर तख्ता हो रही थी। तभी हल्की सी चिड़चिड़ाहट के साथ कमरे का दरवाज़ा खुला और आमिर अंदर दाखिल हुआ। नई नवेली दुल्हन ब्याह कर लाने की खुशी आमिर के लहजे में झलक रही थी। वो इसके करीब आकर बैठा और सलाम किया। फातिमा ने धीमे से इसके सलाम का जवाब दिया। हज़ारों अंदेशे इसके दिल में लरज़ रहे थे। वो बेहद गरीब घराने की लड़की थी मगर आमिर एक अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। न जाने कैसे आमिर की माँ को फातिमा भाग गई। शायद इसकी वजह फातिमा का बेमिसाल हुस्न था या इसका सुघड़पन। आमिर की माँ ने पहली ही नज़र में फातिमा को अपने बेटे के लिए पसंद कर लिया। चट मंगनी पट ब्याह वाला काम हुआ। आज फातिमा आमिर की दुल्हन बनी इसके सामने बैठी थी। आमिर मुस्कुराते हुए इसके हाथ मुंह दिखाई की अंगूठी पहना रहा था। फातिमा को यकीन ना आ रहा था कि किस्मत यूं भी पलट सकती है कि वो कभी आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी खरीदने की हैसियत ना रखती थी। आज इसके हाथों में हीरे की अंगूठी चमक रही थी। वो बस आमिर को देखकर ही रह गई। तभी वो एकदम से चौंक गई। आमिर कह रहा था देखो फातिमा, तुम मेरी अम्मी की पसंद हो मगर मैं जानता हूँ कि जल्द ही तुम अपने अच्छे रवैये से मेरे दिल में भी जगह बना लोगी। तुम्हें मैं बहुत मोहब्बत दूंगा, तुम्हारी हर ज़रूरत का ख्याल रखूँगा मगर इसके बदले में तुम्हें सिर्फ एक बात कहता हूँ, मेरे घर वालों की जी जान से खिदमत करना और मेरी अम्मी के सामने कभी ज़बान मत चलाना, इनकी इज़्ज़त करना। उन्होंने मुझे बहुत मुश्किलों से पाला है। फातिमा मुस्कुरा दी। भला ऐसे क्या इतराज़ हो सकता था? वो तो वैसे भी इन सब घर वालों को अपना मान चुकी थी। शादी का अगला दिन बेहद खुशगवार था। आमिर सरोशारी सी कैफियत में फातिमा के हुस्न के कसीदे पढ़ रहा था। फातिमा भी किस्मत पलटने पर बेहद हैरान थी। वो चंद दिन खुशियों के हंडोले में झूलते हुए गुजरे और आमिर का नौकरी पर वापस जाने का वक्त आ गया। वो दुबई में काम करता था और शादी की छुट्टी के सिलसिले में पाकिस्तान आया हुआ था। फातिमा बेहद रंजीदा थी मगर इसने दिल पर पत्थर रख लिया। इसने सोचा आमिर चला जाएगा तो वो क्या होगा, आखिर ये सब भी तो मेरे अपने हैं। आमिर की अम्मी का रवैया फातिमा के साथ बहुत अच्छा था। वो बहुत प्यार से इससे मुखातिब होती थी मगर फातिमा को एक चीज़ समझ ना आती थी कि जब भी आमिर कभी आसपास ना होता तो इसकी सास इसे चुभती हुई नज़रों से घूरती रहती। फातिमा को लगा ये इसका वहम है। आमिर फातिमा से बहुत सारे वादे करके चला गया और वो अपने उदास दिल के साथ तन्हा रह गई मगर वो न जानती थी कि इसकी ज़िंदगी में कैसी मुसीबत आने वाली है। आमिर की बड़ी बहन मारिया का रिश्ता तय हो रहा था।
آئے روز اس کے سسرال والے آئے ہوئے ہوتے ہیں۔ آج عامر کے جانے کے بعد وہ پہلی دفعہ آ رہے تھے۔ صبح فاطمہ ابھی اپنے کمرے میں سو رہی تھی جب اچانک زوردار آواز نے کے ساتھ دروازہ کھلا۔ اٹھ جاؤ بی بی، کب تک نیندیں پوری کرنی ہے؟ سارا دن بستر توڑتے ہوئے ہی گزارو گی کیا؟ ماریہ کے سسرال والے آ رہے ہیں، اٹھ کر ان کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کرو۔ میرے بیٹے کو تو بھگا دیا ہے، اب ہم بیچاروں نے تو کسی طرح رہنا ہے نا، جلدی سے کچن میں آؤ۔ فاطمہ نے حیرانگی سے اٹھ کر دیکھا، اس کی ساس تھی۔ اسے ان کے رویے پر بے حد حیرت ہوئی، مگر اس نے کچھ نہ کہا، خاموشی سے ہاتھ منہ دھو کر کچن میں آ گئی۔ ابھی صبح کے 7 بجے تھے۔ ساس نے اسے سارے گھر والوں کے لیے ناشتہ بنانے کا حکم دیا تو وہ خاموشی سے ناشتہ بنانے لگ گئی۔ سب گھر والے تو ابھی مزے سے سو رہے تھے۔ اس نے سب کے لیے پراٹھے بنائے، انڈے تلے، اور پھر جا کر دیکھا تو ابھی تک سب کے سب سوئے تھے۔ اس نے آگے بڑھ کر اپنی نند کو ہلایا، اٹھو ماریہ، اٹھ کر ناشتہ کر لو، میں نے بنا دیا ہے۔ ماریہ جو گہری نیندیں تھی، اس کا ہاتھ ایک دم سے جھٹک کر بول دی، کوئی احسان تو نہیں کیا ہے نا، اٹھ کر کر لوں گی ناشتہ، اب سر پہ مت کھاؤ اور سر پہ مت آؤ، سونے دو۔ فاطمہ شرمندہ سی ہو کر رہ گئی، خاموشی سے ان کے کمرے سے باہر آ گئی۔ اس نے اپنی ساس کو اٹھانا چاہا، یہ دیکھ کر سب حیران رہ گئی کہ ساس بھی ایسے والے کمرے میں سکون سے سو رہی تھی۔ وہ خاموشی سے ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھ گئی۔ گھر کے تمام افراد 11 بجے کے قریب اٹھے۔ ماریہ نے خاموشی سے سب کو ناشتہ کروایا۔ اس کی نندوں نے کہ تو برے برے منہ بنانے لگی، امی یہ کیا ہے، ٹھنڈے ہو رہے ہیں یہ پراٹھے تو مجھ سے چبایا ہی نہیں جا رہا۔ ماریہ فاطمہ صبح پراٹھا کھاتے ہوئے بولی تھی، فاطمہ کے سسرال ناشتہ بناتی، مجھے تو تازہ روٹی بنا کر کھانا بناتی، کپڑے دھوتی، یہاں تک باسی روٹی نہیں کھائی جا رہی، نہ ہی میں نے کبھی کھائی ہے۔ ایک ایک کر کے تمام افراد شدید گرمیوں کے دن تھے، چولہے کے آگے کھڑے ہو کر وہ سب کی پسند کے کھانے بناتی، سب ڈرائنگ ٹیبل کے سامنے لیٹے رہتے، بس فرمائشیں ہی کرتے رہتے، وہ پکا پکا کر بے حال ہو جاتی تو سب کو جا کر مدد دیتی کہ سب ان کی ذات پر احسان دھرتے ہوئے اے سی والے کمرے سے باہر نکلے اور ڈرائنگ ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھا رہی رہتی تھی۔ کھانے کے دوران 50 دفعہ فاطمہ کو اٹھاتے، وہ سب کی ضرورتیں پوری کرتی۔ کھانے کے بعد بھی سب برتن وہی ڈائننگ ٹیبل پر چھوڑ کر پھر سے اے سی والے کمرے میں جا گھستے، کوئی فلم لگا لیتے، کوئی آپس میں باتیں کرنے لگتے اور کوئی دوبارہ سے سو جاتا۔ فاطمہ بیچاری پھر سے گندے برتن دھونے میں لگ جاتی۔ انہی دنوں فاطمہ کی طبیعت بے حد خراب رہنے لگ گئی۔ کاموں کو ہاتھ لگایا، ساس نے برا حال ہو جاتا، کچن میں کام کرنے کے دوران بھی کئی دفعہ الٹیاں کرتی۔ ساس کی جانچتی ہوئی نظروں نے بھاپ لیا تھا کہ معاملہ کچھ اور ہے، مگر انہوں نے فاطمہ کے سامنے نام تک نہ لیا۔ ایک روز فاطمہ کی امی اتفاق سے اس سے ملنے آ گئی تو فاطمہ نے ان سے اپنی خراب طبیعت کا ذکر کیا تو وہ چونک گئی اور اسے لے کر قریبی لیڈی ڈاکٹر کے پاس چلی گئیں۔ لیڈی ڈاکٹر نے معائنہ کیا تو خوشخبری سنائی کہ فاطمہ حاملہ ہے۔ فاطمہ تو حیران ہی رہ گئی، اتنی بڑی خوشی اس کی زندگی میں آ گئی اور اسے پتہ ہی نہ چلا۔ اسی خوشگوار حیرت میں ڈوبے ہوئے وہ گھر واپس آئی۔ ڈاکٹر نے آرام کرنے اور کھانے پینے کا مشورہ دیا تھا، بقول اس کے فاطمہ میں خون کی شدید کمی تھی۔ فاطمہ کی امی نے گھر آ کر فاطمہ کی ساس کو بتایا کہ فاطمہ حاملہ ہے اور ڈاکٹر نے اسے آرام کرنے کا مشورہ دیا ہے، بہتر یہی ہے کہ آپ کوئی کام والی رکھ لیں۔ فاطمہ کی ساس نے بے حد خوشی کا اظہار کیا اور کہنے لگی، ہاں ہاں بہن، یہ تو میری بیٹیوں جیسی ہے، بھلا میں اس سے اس حالت میں کام کیوں کرواؤں گی، میں آج ہی کسی کام والی کا بندوبست کرتی ہوں۔ فاطمہ کی امی مطمئن ہو کر چلی گئیں۔ فاطمہ جیسے ہی کمر سیدھی کرنے کے لیے بیڈ پر لیٹی، اس کی ساس آن پہنچی، فاطمہ کچھ مہمان آئے ہیں، اٹھ کر ان کے لیے چائے کا بندوبست کرو اور زیادہ لیٹنے کی ضرورت نہیں ہے، اس حالت میں کام کاج کرنا ویسے بھی صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے، میں نے بھی پورے سسرال میں رہتے ہوئے 10 بچے پیدا کیے ہیں، تم کوئی انوکھا بچہ نہیں پیدا کر رہی کہ بستر پر لیٹی رہو۔ فاطمہ حیرت سے ان کی جانب دیکھتی رہی مگر کچھ نہ بولی اور خاموشی سے اٹھ کر مہمانوں کے لیے چائے کا انتظام کرنے لگی۔ اس کے حاملہ ہونے کی خبر سے گھر والوں کو کوئی فرق نہ پڑا، انہیں تو کام کاج کے لیے نوکرانی چاہیے تھی، اسی لیے وہ غریب گھرانے کی لڑکی بیاہ کر لائے تھے۔ فاطمہ خراب طبیعت کے باوجود سارا دن گھر کا کام کرتی رہتی، آخرکار اس کی ہمت جواب دینے لگی۔
اس رات جب عامر کا فون آیا تو اس نے کوشش کی کہ وہ اسے بتا دے کہ گھر میں کام کاج کی زیادتی سے وہ پریشان ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی اس نے عامر کو یہ کہا کہ اس کی بہنیں کچن میں اس کی مدد نہیں کرواتی تو عامر اچانک غصے میں آ گیا۔ میں اتنی دور بیٹھا ہوں، تم سب کے لیے دن رات کام کر رہا ہوں اور تم لوگ ہو کہ چھوٹی چھوٹی گھریلو باتیں ہر وقت مجھے بتا کر پریشان کرتی ہو۔ میری بہنیں آج ہے، کل کو وہ رخصت ہو کر اپنے گھر چلی جائیں گی، تم اگر تھوڑا سا کام کر ہی لیتی ہو تو اس میں برائی کیا ہے؟ عامر کی بات پر فاطمہ ہکا بکا رہ گئی، جسے وہ تھوڑا سا کام کہہ رہا تھا۔ ان کاموں میں وہ صبح 6 بجے سے لے کر رات 12 بجے تک مصروف رہتی تھی۔ اس نے جان لیا کہ عامر کو شکایت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ساس اور نندوں کا رویہ حد سے بدترین ہوتا جا رہا تھا، وہ اسے بالکل کسی نوکرانی کی طرح برتاؤ کرتے۔ فاطمہ کو اب سمجھ آ رہی تھی کہ وہ غریب گھرانے سے لڑکی کیوں بیاہ کر لائی ہیں، انہیں صرف گھر کے کام کاج کے لیے ایک نوکرانی چاہیے تھی۔ فاطمہ کپڑے دھونے کے لیے مشین لگاتی تو صبح سے لے کر شام ہو جاتی۔ عامر کی شادی شدہ بہن اپنے بچوں کی چھوٹی چھوٹی نیکریں بھی خود نہ دھوتی تھی، وہ بھی لا کر فاطمہ کے حوالے کر دیتی تھی۔ فاطمہ کپڑے دھو کر ہلکان ہو جاتی تھی، مشین بند کرتی اور جا کر بیٹھتی تو ساس کو یاد آ جاتا کہ کھانا تو کسی نے بنایا ہی نہیں۔ فاطمہ کو 2 منٹ بھی بیٹھنے نہ دیتی اور کچن میں بھیج دیتی۔ رات جس وقت تھک ہار کر وہ اپنے کمرے میں جاتی تو اس کے ایک جوڑے میں درد ہو رہا ہوتا تھا۔ اس دوران اسے خیال ہی نہ رہتا کہ اس نے عامر سے فون پر بات کرنی ہے۔ فون اٹھاتی تو عامر کی کئی مس کالز آئی ہوئی ہوتی، وہ اسے کال بیک کرتی تو وہ فوراً فون اٹھا کر شدید غصہ کرتا کہ تم کیا کرتی رہتی ہو سارا دن، تمہارے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہوتا کہ تم 2 گھڑی مجھ سے بات کر لو۔ میں تمہارے لیے آرام کی خاطر ہی یہاں پردیس میں خوار ہو رہا ہوں، مگر لگتا ہے تمہیں مجھ میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ وہ غصے میں فاطمہ کو سنانے لگ جاتے۔ فاطمہ دونوں جانب سے پس رہی تھی، اسے لگ رہا تھا کہ شادی کر کے اس نے کوئی توق اپنے گلے میں ڈال لیا ہے۔ شوہر کے ساتھ مناسب وقت نہ گزارنے کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان بہت فاصلہ تھا۔ اسی فاصلے کا فاطمہ کے ساتھ خوب فائدہ اٹھاتی تھی، عامر کو فون کر کے جھوٹی سچی باتیں فاطمہ کے خلاف کرتی جنہیں وہ سچ مان لیتا۔ وہ شریف لڑکا تھا، فاطمہ اس چیز کی باز پرس تو نہ کرتا، لیکن دل ہی دل میں فاطمہ سے شکوہ ضرور کرتا۔ ایک روز فاطمہ کی ساس ڈرائنگ روم میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی جب باہر سے ان کی چھوٹی بیٹی ماریا اندر داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں بجلی کا بل تھا، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ امی یہ دیکھیں، پورے 50,000 بل آئے ہیں بجلی کا، اگر بھائی کو پتہ چلا تو وہ سخت غصے میں آ جائیں گے۔ انہوں نے جاتے وقت کہا تھا نا انہیں کاروبار کے لیے رقم جمع کروانی ہے، اس لیے ہم اپنے اخراجات ذرا کم کر لیں۔ ماریا کی بات پر اماں چونک پڑی اور بل اس کے ہاتھ میں دیکھنے لگ گئی۔ ان کے چہرے پر سوچ کی پرچھائیاں واضح نظر آ رہی تھی۔ تبھی اچانک اس کے ذہن میں ایک خیال آیا، ان کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ انہوں نے ماریا کی جانب دیکھا اور کہنے لگی، ذرا عامر کو فون میں لا کر تو دینا۔ ماریا نے نہ سمجھنے والے انداز میں موبائل نکال کر عامر کو کال لگائی۔ جیسے ہی عامر نے فون اٹھایا اماں شروع ہو گئیں، ہائے میرا معصوم بچہ پردیس میں دن رات کام کر کے پیسہ کما رہا ہے، مگر تمہاری محنتوں کا کوئی صلہ ہی نہیں۔ مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی ہے، مجھے معاف کر دو۔ میں اسی لیے غریب گھرانے کی لڑکی بیاہ کر لائی تھی کہ وہ روپے کی قدر کرے گی، مگر فاطمہ تو اس قدر فضول خرچ ہے کہ تمہیں کنگال کر چھوڑے گی۔ عامر کو کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا، اماں کیا کہہ رہی ہیں؟ تبھی اس نے کہا، اماں ہوا کیا ہے بتائیں تو صحیح، کیا کر لیا فاطمہ نے؟ اماں نے مسکرا کر ماریا کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، کرنا کیا ہے بیٹا، سارا دن اے سی لگا کر کمرے میں پڑی رہتی ہے، اگر میں کچھ کہتی ہوں تو رونے لگ جاتی ہے کہ میں حاملہ ہوں، مجھ سے کوئی کام نہیں ہوتا اور گرمی زیادہ لگتی ہے۔ اس کی حالت کی وجہ سے بھی میں زیادہ سختی نہیں کرتی، مگر حقیقت تو یہ ہے کہ دن رات اے سی چلانے کی وجہ سے 50,000 کا بل آ گیا ہے۔ تمہارے ابو کے پاس تو پیسے ہیں ہی نہیں، تم کو پیسے بھیجنے پڑیں گے بیٹا۔ بل کی رقم سنتے ہی عامر کے 14 دبک روشن ہو گئے، لیکن وہ اب کیا کر سکتا تھا؟ اس نے ماں کو تسلی دی کہ وہ پیسے بھیج دے گا، مگر اس کے دل میں فاطمہ کے خلاف ایک گراسی لگ گئی۔ اگلے دن صبح گھر میں فاطمہ کے سوا تمام افراد سو رہے تھے تو بڑی نند نے سسرال والے آدھن کے فاطمہ جا کے سب کو اٹھایا۔
सोई हुई आंखों के साथ सब उठे तो लेकिन सबके ही मूड ख़राब थे। मारिया के ससुराल वाले चाहते थे कि इन्हें हलवा पूरी का नाश्ता करवाया जाए। बेचारी फातिमा की ही शामत आई जब सास ने इसे हुक्म दिया कि सारे काम छोड़ो, पहले मारिया के ससुराल वालों के लिए शानदार हलवा पूरी बनाओ। इस रोज़ फातिमा को सुबह से ही चक्कर आ रहे थे, मगर वो खामोशी से किचन में जाकर खड़ी हो गई और पूरियां बनाने लगी। शदीद गर्मी थी और पसीना टपक रहा था। तभी न जाने इसे क्या हुआ, अचानक इसे जोर का चक्कर आया और वो बेहोश होकर ज़मीन पर जा गिरी। धड़ाम की आवाज़ सुनकर ड्राइंग रूम में बैठे हुए तमाम अफराद किचन की जानिब दौड़े। वहाँ फातिमा ज़मीन पर बेहाल पड़ी थी। इसके आसपास खून का एक तालाब सा बना हुआ था। फातिमा की सास के औसान ख़ता हो गए। इन्हें यकीन हो गया कि जब आमिर को पता चलेगा तो फातिमा का हमल ज़ाया हो गया है तो वो शदीद गुस्सा करेगा। इन्हें फातिमा को अस्पताल ले जाने से ज़्यादा अपने झूठ के पकड़े जाने की फ़िक्र थी। मारिया की होने वाली सास ने शोर मचाकर फातिमा को अस्पताल पहुंचा दिया। जब इसकी आंख खुली और इसे पता चला कि इसका बच्चा दुनिया में आने से पहले ही जा चुका है तो इस पर गम का पहाड़ टूट पड़ा, मगर वो नहीं जानती थी कि इसके खिलाफ एक और साजिश तैयार है। इसी शाम सास ने इसकी अस्पताल से छुट्टी करवाई और इसे घर लेकर आई। फातिमा के घर आए हुए तो मेहमान फातिमा ने इन्हें कोई बात ना बताई, बल्कि इन्हें टाल दिया कि मैं सीढ़ियों से गिर गई थी, इसीलिए हमल ज़ाया हो गया है। इसकी आंखें बार बार आंसुओं से भर रही थी, मगर घर वाले चले गए तो फातिमा की सास ने एक बार फिर इससे चाय बनाने की फरमाइश कर दी, मगर इस बात का एहसास किए बगैर कि अभी अभी वो अस्पताल से घर आई थी। फातिमा को शदीद तकलीफ़ थी, मगर इसके बावजूद वो हिम्मत करके उठी और किचन में जा खड़ी हुई। वो जानती थी कि इस घर में इसकी कोई हैसियत नहीं, इसका शौहर इसकी बात पर भरोसा नहीं करता और यहाँ के लोग थे, इन्हें बहू नहीं नौकरानी चाहिए थी। फातिमा की सास ने आमिर को फ़ोन करके इतला दी थी कि फातिमा भी बच्चे की पैदाइश नहीं चाहती, इसलिए जाकर अबॉर्शन करवा कर आई है। आमिर का खून खौल उठा। इसका दिल चाहा कि अभी इसी वक्त जाकर फातिमा का गला घोंट दे। इसने बगैर कुछ किए फ़ोन रख दिया। फातिमा की सास मुतमईन हो गई कि आमिर को सच्चाई का पता नहीं चला, मगर दूसरी जानिब आमिर ने अपनी इसी रोज़ की टिकट करवा ली। सारे काम छोड़कर वो अगले दिन पाकिस्तान आ पहुंचा। इसका इरादा था कि जाते ही फातिमा को तलाक दे दे, अगर ज़िंदगी से निकाल दे। बगैर किसी को इतला दिए कड़कड़ती हुई दोपहर में जिस वक्त वो घर का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ, खाना पकने की खुशबू इसके नाक से टकराई। कितनी शदीद गर्मी में मेरी बेचारी माँ किचन में काम कर रही है और फातिमा अंदर एसी वाले रूम में आराम कर रही होगी। वो इस लायक ही नहीं कि इसे ज़िंदगी में रखूँ। आज ही इसे तलाक देकर फारिग कर दूँगा। जिस औरत ने मेरे घर वालों की इज्जत नहीं करनी, इसे मेरी ज़िंदगी में रहने का कोई हक नहीं। शदीद गुस्से में ये सोचता हुआ आमिर जिस वक्त किचन में दाखिल हुआ तो इसके पैरों तले ज़मीन निकल गई। सामने ही फातिमा खड़ी खाना पका रही थी। इसने दोनों चूल्हों पर एक ही हांडी चढ़ा रखी थी। इसका लिबास पसीने में भीगा हुआ था। इसे याद आया अम्मा ने इसे बताया था कि कल ही फातिमा ने अपना अबॉर्शन करवाया है। अपनी मर्जी से अबॉर्शन के अगले ही रोज़ वो किचन में खड़ी होकर काम किस तरह कर सकती है। वो बार बार अपनी कमर पर हाथ रखती थी जैसे से शदीद तकलीफ थी। कभी माथे से पसीना साफ करती। इसने एक परात में बहुत सा आटा निकाल रखा था, शायद अभी वो इसे गूंदना था। यकीनन फिर रोटी भी बनानी होगी। आमिर को किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। वो अक्लमंद लड़का था। बगैर कोई आहट किए वो अंदर बढ़ गया। अंदर पूरे घर में खामोशी थी। इधर नज़रें दौड़ाता हुआ वो आगे बढ़ रहा था। घर के बड़े कमरे में दो टन का एसी लगा हुआ था। आमिर ने धीरे से कमरे का दरवाज़ा खोला। अंदर नीम अंधेरा था। घर के तमाम अफराद इस बड़े कमरे में सो रहे थे। तभी फातिमा की सास को लगा कि फातिमा दरवाज़ा खोलकर अंदर आई है। उन्होंने पलटे बगैर ही ज़ोर से आवाज़ लगाई, आ गई महारानी साहिबा खाना पकाकर। कितनी बार कहा है कि जब खाना तैयार हो जाए तभी आकर आवाज़ लगाया करो। मेरी बच्चों की नींदें ख़राब होती हैं, लेकिन तुम के सुनती ही नहीं। अब अगर मैं कुछ कहूँगी तो तुम शोर मचाओगी कि कल ही मेरा बच्चा ज़ाया हुआ है और आज सास ने काम पर लगा दिया। तो बीवी सुन लो, तुम्हें ब्याह कर मैं इसीलिए लाई हूँ कि तुमसे घर के काम काज करवाऊँ, वरना मुझे तुम जैसी लड़की गरीब लड़की की कोई ज़रूरत नहीं थी। मेरे बेटे के लिए एक से बढ़कर आला ख़ानदान का रिश्ता मौजूद था। अब जाओ
اور جا کر کھانا پکاؤ، اس کے بعد گھر کی صفائی بھی کر لینا۔ رات کو ماریا کے سسرال والے نے آنا ہے، ان کے لیے کم از کم 3-4 ڈشیں بنانی ہیں، پچھلی بار کی طرح 2 کھانے بنا کر سامنے مت رکھ دینا۔ فاطمہ کی ساس اپنے ہی خیال میں بولتی چلی گئی۔ یہ جانے بغیر کے دروازے میں کھڑے ہوئے عامر کے اوپر تو گویا پہاڑ ٹوٹ پڑی۔ فاطمہ کی ساس کہہ کر دوبارہ سے سو گئی۔ عامر نے نظر دوڑائی، گھر کے تمام افراد انتہائی سکون سے لیٹے ہوئے تھے، صرف ایک فاطمہ ہی تھی جو شدید چلچلاتی ہوئی گرمی میں کچن میں ان سب کے لیے کھانے کا بندوبست کر رہی تھی۔ وہ جان گیا تھا کہ اس کی غیر موجودگی میں اس کی بیوی کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ وہ شرمندہ ہوا، خاموشی سے پلٹ کر کچن میں فاطمہ ابھی تک کھانا پکا رہی تھی۔ عامر نے اس کے قریب جا کر دیکھا، وہ پسینے سے بھیگی ہوئی تھی اور ہولے ہولے لرز رہی تھی۔ کل ہی اس کا حامل ضائع ہوا تھا اور آج وہ 18 افراد کا کھانا پکا رہی تھی۔ عامر کا دل اس زیادتی پر دکھ کر رہ گیا۔ اس نے فاطمہ کو پکارا، وہ چونک کر پلٹی، اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھیگی ہوئی تھی۔ عامر نے بغیر کچھ کہے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ مجھے معاف کر دو فاطمہ، میری آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اپنی تیاری کر لو، اب تم یہاں نہیں رہو گی بلکہ میرے ساتھ جاؤ گی، اس کے آنسو صاف کرتا ہوا عامر کہہ رہا تھا، اور فاطمہ کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ قسمت اس پر اس طرح بھی مہربان ہو سکتی تھی۔